لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون جو لوگ بس اس دنیا کی زندگی اور اس کی خوشنمائی کے طالب ہوتے ہیں ان کی جد و جہد کا سارا پھل ہم ان کو یہاں دیتے ہیں اور اس میں ان کے ساتھ کبھی کوئی کمی نہیں کی جاتی مگر آخرت میں ایسے لوگوں کے لیے آگ کے سوا کچھ نہیں ہوتا اور جو کچھ وہ دنیا میں کرتے ہیں وہ سب برباد ہو جاتا ہے اور ملے میٹ ہو جاتا ہے بھلا وہ شخص جو اپنے رب کی طرف سے ایک صاف گواہی رکھتا ہے اور اس کے بعد اس کے خدا کی طرف سے اس گواہی کی تائید میں ایک گواہ بھی آ گیا ہے اور اس سے پہلے موسیٰ کی کتاب امام اور رحمت بن کر آ چکی ہے ایسے سارے لوگ اس کتاب کے حق ہونے پر یقین کریں گے اور جو انکار کریں گے تو ایسے سارے لشکر ان سے ہمارا وعدہ ہے کہ آگ ان کو دی جائے گی اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو اس بارے میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے یہ ایک حق ہے جو آپ کے رب کی طرف سے ہے چاہے اکثر لوگ اس کے اوپر یقین نہ رکھتے ہوں اس شخص سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے جو خدا کے بارے میں جھوٹ بولے یہ لوگ جب اپنے رب کے حضور پیش ہوں گے تو گواہ شہادت دیں گے کہ یہ ہیں وہ لوگ جنہوں نے اپنے رب پر جھوٹ گڑھا اور اللہ کی لعنت ہو ایسے ظالموں پر جو خدا کے راستے سے لوگوں کو روکتے ہیں اور جو اس کی راہ کو ٹیڑھا کرنا چاہتے ہیں جو آخرت کا انکار کرتے ہیں کیا وہ زمین میں اللہ کو بے بس کرنے والے ہیں نہیں وہ زمین میں خدا کو بے بس کرنے والے نہ تھے اور نہ اللہ کے مقابلے میں ان کا کوئی حامی و مددگار بلکہ حقیقت یہ ہے کہ ان کے لیے دوہرا عذاب ہے لیکن وہ نہ تو سن سکتے تھے اور نہ دیکھ سکتے تھے یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو گھاٹے میں ڈالا اور جو کچھ انہوں نے گھڑا تھا وہ سارا کا سارا کھویا گیا یقین ہے کہ یہ لوگ آخرت میں زبردست گھاٹے میں ہیں مگر وہ لوگ جو ایمان والے ہیں اور اچھے اعمال والے اور جو اپنے آپ کو اپنے رب کے حضور سپرد کر دیتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو جنت والے ہیں جن میں ان کو ہمیشہ رہنا ہے تو ان دونوں گروہوں کی مثال تو ایسی ہے جیسے ایک اندھا ہو اور کوئی اندھا ہو اور کوئی دیکھنے والا کوئی بہرا ہو اور کوئی سننے والا جیسے ایک آدمی اندھا ہو بہرا ہو اور دوسرا دیکھنے اور سننے والا ہو کیا ان دونوں کی مثال ایک سی ہو سکتی ہے لوگوں کیا تم کو اس سے کوئی سبق نہیں ملتا من کانا یرید الحیات الدنیا وزینتہا جو اس دنیا کی زندگی کو اور اس کی خوشنمائی کو چاہتا ہے ہم اس کی جد و جہد کا صلہ اس کو یہاں پر عطا کرتے ہیں اور اس جد و جہد کے نتیجے میں کبھی کوئی کمی نہیں کی جاتی پچھلی آیات میں آپ نے سنا تھا کہ قرآن کریم کی صداقت کے اوپر مکے کے مشرکین و یہود و نصارہ شک کر رہے ہیں اس کو حق نہیں مان رہے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے
اس کی سچائی کے لیے ایک چیلنج پیش فرمایا کہ اگر تم سمجھتے ہو کہ یہ جھوٹ ہے تو تم اس قرآن جیسی 10 صورتیں بنا کر لے آؤ اور اللہ کے سوا جس جس کو بلا سکتے ہو بلاؤ، لیکن اگر تم ایسا نہ کر سکے تو یہ اس بات کا ثبوت ہوگا کہ یہ کتاب جو نازل ہوئی ہے یہ اللہ کے علم سے نازل ہوئی ہے، اور یہ کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، تو کیا تم اس بات کو ماننے کے لیے تیار ہو؟ یہاں پر پچھلا درس ختم ہوا تھا. مکے کے مشرکین حضور اقدس سے سوال کرتے تھے، جیسا کہ پچھلے درس میں میں نے آپ سے عرض کیا تھا، یہ سوال کرتے تھے کہ اگر آپ واقعی حق ہیں اور آپ پر جو کتاب نازل ہوئی ہے واقعی حق ہے اور واقعی یہ کتاب کامیابی ہے، تو ہمیں وہ کامیابی آپ لوگوں کی زندگی میں نظر نہیں آتی. دنیاوی اسباب اور مال و متاع سے خدا نے ہم کو نوازا ہے اور ہم کامیاب ہیں اس اعتبار سے، لیکن آپ لوگ ناکام ہیں، فقر و فاقے میں گرفتار ہیں. آپ کے ساتھیوں اور آپ کے صحابیوں کو تو دو وقت کی روٹی بھی میسر نہیں، یہ حالات ہیں. تو آخر یہ ایسا کیوں ہے؟ جو لوگ اللہ سے اپنی وابستگی کا اعلان کرتے ہیں، وہ اللہ جو خالق کائنات ہے اور جو رازق کائنات ہے، خود اس سے وابستہ لوگوں کا یہ حال دنیا میں کیوں ہے؟ اور ہم اگر اللہ کے مغضوب ہیں تو آخر ہم دنیا میں کامیاب کیوں ہیں؟ اور اللہ کی مدد اور نصرت ہمارے ساتھ کیوں ہے اور آپ کے ساتھ کیوں نہیں ہے؟ اور جو دین اس دنیا کو نہ بنا سکے وہ آخرت کو کیا بنائے گا؟ اس طرح کی بات وہ حضور اقدس سے کہا کرتے تھے. حضور کے فقر و فاقے کو برطنز، اور جو مال و دولت کا غرور تھا اسی غرور میں آ کر کے قرآن کریم کی صداقت کا انکار کرتے تھے. ان دونوں باتوں کا جواب قرآن کریم دے رہا ہے یہاں پر. من کان یرید الحیات دنیا وزینتہا نوفی الیہم اعمالہم فیہا وہم فیہا لا یبخسون. جو لوگ صرف حیات دنیا کو چاہتے ہیں، اس کی نمائشی زندگی کو چاہتے ہیں، اس کی دلچسپیوں کو چاہتے ہیں، خدا ان کی کوششوں کی نتائج ان کو اس دنیا میں دیتا ہے. نوفی الیہم اعمالہم فیہا، اور ان نتائج میں کبھی کوئی کمی نہیں کی جاتی. وہم فیہا لا یبخسون. یہ ایک زبردست اصول ہے جو قرآن کریم نے بیان فرمایا. اگر آپ غور کریں تو اس سے بہت سی چیزیں ہماری سمجھ میں آتی ہیں. اس دنیا میں اللہ تعالی نے اسباب اور وسائل کا جو ایک سلسلہ رکھا ہے، اس کا کوئی بھی تعلق اعمال اور ایمان سے نہیں ہے. اس کو آپ یاد رکھیں. اعمال اور ایمان کا جو اللہ نے سلسلہ رکھا ہے وہ بالکل الگ ہے، اور اسباب و نتائج کا جو سلسلہ رکھا ہے وہ بالکل الگ ہے. ایسا بالکل نہیں کہ اگر کوئی ایک کافر کوئی کام دنیا میں کام کرے تو کام نہیں ہوگا اس لیے کہ وہ کفر والا ہے، اور ایک مومن کام کرے تو کام ہو جائے گا کیونکہ وہ ایمان والا ہے. ایسا بالکل نہیں ہوگا. یہ اصول نہیں ہے خدا کی دنیا میں جو عام طور سے لوگ غلط طور سے سمجھتے ہیں کہ ایمان اور عمل کی طاقت سے جو ہے یہاں پر بغیر اسباب کے کام ہو جائے گا. جیسے کچھ لوگ کہہ دیتے ہیں کہ حضور اقدس نے چاند کے ٹکڑے کر دیے اپنی انگلی سے، یہ ایمان کی اور یقین کی طاقت تھی، اور تشہد میں اور تحیات میں ہماری انگلی جب یقین کے ساتھ اٹھے گی تو ہم بھی چاند کے ٹکڑے کرنے لگیں گے. ایسا بالکل نہیں ہے. حضور اقدس نے چاند کے جو ٹکڑے کیے تو وہ ایمان اور یقین کی طاقت کے نتیجے میں نہیں کیے. یہ بہت بڑی گمراہی ہے، اس کو سمجھ لینا چاہیے. یہ بات نہیں کہ ایمان اور یقین کی طاقت سے آپ کی انگلی میں کوئی کرنٹ بھر گیا تھا جس سے چاند کے ٹکڑے ہو گئے. اس کا کوئی تعلق نہیں. اس دنیا کے اندر انبیاء کرام کو جو معجزات دیے جاتے ہیں، وہ معجزات ان کے ایمان اور یقین کا نتیجہ نہیں ہوتے، بلکہ وہ ان کی رسالت کو ثابت کرنے کے لیے خدا کی طرف سے دیے جاتے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ اگر آپ بھی جو ہے ایمان یقین والے بن جائیں تو آپ بھی معجزہ کرنے لگیں گے اور آپ بھی چاند کے ٹکڑے کرنے لگیں گے اور جبریل علیہ السلام آپ کے پاس بھی آنے لگیں گے. ایسا بالکل نہیں ہوگا. اسباب اور وسائل کا نتیجہ یہاں الگ ہے بالکل. ایک کافر اگر اینٹ لگائے گا تو نہیں لگے گی، بھاگ جائے گی اینٹ، اور مسلمان لگائے گا تو لگ جائے گی اینٹ. ایسا کوئی فائدہ نہیں ہے اس دنیا میں. مسلمان اگر پلاسٹک کی توپ سے ہی فائر کرے گا تو میزائل کا کام کرے گی، اور وہ اگر لوہے کی توپ بھی لائے گا تو اس میں کیڑے پڑ جائیں گے. ایسا بالکل نہیں ہے دنیا میں. جو کوئی یہ سمجھتا ہے وہ اللہ کے قانون مشیت کو نہیں سمجھتا. یہاں دنیا میں زندگی میں ہر ایک کو اس کے اسباب و نتائج کا صلہ دیا جاتا ہے. اگر آپ اسباب اختیار کرتے ہیں تو آپ کامیاب ہوتے ہیں، اور نہیں کرتے ہیں تو آپ ناکام ہو جاتے ہیں. ہم سے ایک صاحب کہنے لگے بابری مسجد کی شہادت کے سلسلے میں کہ یہ ہماری ایمان کی کمزوری ہے کہ بابری مسجد شہید ہو گئی. ایمان و یقین سے ہٹ گئے ہم لوگ، اس لیے شہید ہو گئی بابری مسجد. تو میں نے کہا اگر ان کا مندر بن گیا تو یہ ان کی ایمان کی مضبوطی ہوئی. یہ ان کی ایمان کی مضبوطی ہوئی، بڑے مضبوط ایمان والے ہیں انہوں نے بنا لیا. اگر یہ ہماری کمزوری سے نہ، یہ کمزوری اور مضبوطی کا سوال نہیں ہے. دنیا میں جو بھی پلاننگ کرے گا اور اسباب و نتائج کو صحیح طور سے استعمال کرے گا، خدا اس کو نتائج دے گا. میں نہیں کہہ رہا ہوں، قرآن کریم کہہ رہا ہے. وفی الیہم اعمالہم. ہم ہر ایک کو اس کی کوشش کا نتیجہ دیں گے. دنیا میں جو بھی کرے گا، جو بھی پلاننگ ہوگی، اس کی نتائج دیے جائیں گے، چاہے وہ کافر ہو یا مسلمان، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے.
اسباب نتائج برآمد کریں گے ہر ایک کو. یہ نہیں ہے کہ اگر آپ زہر بھی پی جائیں گے تو وہ آپ کے لیے روح افزا بن جائے گا, وہ روح افزا پیے گا تو بچارہ پٹ سے مر جائے گا, کیونکہ کافر ہے وہ. کفر اور ایمان ایک الگ کا مسئلہ ہے, اور دنیا میں اسباب و وسائل و علل جو چل رہے ہیں وہ ایک الگ چیز چل رہے ہیں. تلوار آپ کو بھی کاٹے گی, تلوار کافر کو بھی کاٹے گی. آگ آپ کو بھی جلائے گی, آگ اس کو بھی جلائے گی. پانی آپ کو بھی ڈبوئے گا, پانی اس کو بھی ڈبوئے گا. کوئی بھی ایمان یقین کی طاقت ایسی نہیں جو آپ کو پانی میں ڈبونے سے بچا لے یا آگ میں جلنے سے بچا لے. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر ایمان والے ہو جائیں تو آگ ہم کو نہیں جلائے گی, اور آگ جلانے والی ہوتی تو ابراہیم کو جلاتی, اور اگر چھری کاٹنے والی ہوتی تو اسماعیل السلام کو کاٹتی, اور پانی ڈبوتا تو نوح السلام کو ڈبوتا, وغیرہ وغیرہ. یہ سارے معجزات ہیں جو انبیاء کرام کو دیے گئے. حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے رسول ہیں, حضرت اسماعیل السلام اللہ کے رسول ہیں, حضرت نوح علیہ السلام اللہ کے رسول ہیں. یہ سارے معجزات ہیں, ان کا کوئی تعلق بھی ایمان و یقین سے نہیں ہے ان چیزوں کا. اگر وہ نہیں جلے, اگر وہ نہیں کٹے, تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ ایمان بن گیا تھا دلوں میں اس لیے آگ میں نہیں جلے, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حفاظت فرمائی اپنے نبی کی, اور ظاہر فرمایا اپنی قدرت کو. اللہ تعالیٰ نے قدرت کو ظاہر فرمایا. اور یہ چیز بھی جو ہوتی ہے, یعنی وہ معجزات جو بعد از نبوت ہوتے ہیں, وہ بھی اسباب خفیہ کی بنا پر ہوتے ہیں. اور یہ جیسے اللہ تعالیٰ بچا لیتا ہے, قرآن کریم میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بچانے کی کوئی تفصیل موجود نہیں ہے, لیکن کس طرح سے بچایا یہ تصویر تو ہم نے بنائی ہے کہ وہ ڈھکلی میں رکھ کے پھینکا گیا اور یہ سب ہوا, لیکن کس طرح سے اللہ نے بچایا اس کی تفصیل قرآن کریم کے اندر نہیں ہے. تو اس میں بھی مادی اسباب اور وسائل کو اختیار اللہ تعالیٰ فرماتا ہے. جیسے جناب موسیٰ علیہ السلام کو پار کرا دیا دریا میں سے, اور فرعون پار نہیں ہو سکا, حالانکہ معاملہ پیغمبر کا تھا, لیکن اس کو بھی خالص اسباب و وسائل کے دائرے میں انجام دیا گیا, اسباب وسائل کے دائرے سے باہر نہیں انجام دیا گیا. لیکن وہ معجزات ہیں اللہ جو انبیاء کو دیے گئے ہیں. اس کا قطن یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر آپ آج سے محنت شروع کر دیں تو آج سے 3 سال کے بعد آپ کی ایمان و یقین کے نتیجے میں جو تندور ہوتا ہے نان پکانے کا, اس میں اگر آپ اپنے آپ کو جھونک دیں گے تو آپ بالکل صحیح سالم نکل آئیں گے, ایسا کوئی سوال نہیں. اور اگر ایسا ہوتا تو کوئی ایک واقعہ تو دکھائے کر کے, کوئی بھی ایک 6 کروڑ 20 کروڑ کی اس آبادی میں کوئی ایمان یقین والا ذرا تندور کے اندر کود کے اور باہر نکل کے دکھائے ٹھیک سے, اگر یہ کوئی بات ہے تو. اور نہیں ہے تو کہیں کیوں جائے, جو ہے بات نہیں وہ کہیں کیوں جائے. تو خداوند قدوس اسی غلط فہمی کو دور فرما رہا ہے. جو لوگ دنیا کی زندگی اور اس کے طالب ہیں, اس کی خوشنمائیوں کے طالب ہیں, اس کے اسباب کے طالب ہیں, نوفی الیہم اعمالہم فیہا, ہم ان کے اعمال کا پورا پورا بدلہ یہاں ان کو دیتے ہیں, وہم فیہا لا یبخسون, اور اس معاملے میں ان کے ساتھ کوئی کمی نہیں کی جاتی. یہ آدمی کافر ہے, لہٰذا اس کو اس کی محنت کا نتیجہ نہیں ملنا چاہیے, وہ اس کو ملتا ہے دنیا میں. بلکہ جو اعمال کرتے ہیں وہ اپنے دانست میں, ان اعمال کا نتیجہ بھی خداوند قدوس اس دنیا میں ان کو عطا فرماتا ہے. جو نیک اعمال اپنے دانست میں وہ کرتے ہیں, خدا تعالیٰ ان کو کسی بھی شکل میں لوٹائے, لیکن یہاں ان کو یعنی ریوارڈ ملتا ہے, اس کا ریٹرن ملتا ہے ان کو کفار کو. اللہ تعالیٰ اس کی صراحت فرما رہا ہے, نوفی الیہم اعمالہم فیہا وہم فیہا لا یبخسون. اولئک الذین لیس لہم فی الآخرۃ الا النار, لیکن ایسے لوگ جنہوں نے صرف دنیا کو اپنا مقصد بنایا. دنیا, اللہ تعالیٰ مشرکین مکہ سے کہنا یہ چاہتا ہے کہ دنیا کی کامیابی نیک اعمال کا نتیجہ نہیں ہے. نیک اعمال کرو تو دنیا کامیاب ہو جائے گی, اور بد اعمال کرو تو دنیا خراب ہو جائے گی. یہ تصور غلط ہے. اور دنیا میں اگر کسی کو اچھے حال میں دیکھا تو سمجھ لیا کہ اللہ اس سے راضی ہے, اور برے حال میں دیکھا تو سمجھا کہ خدا اس سے ناراض ہے. یہ غلط ہے, کیونکہ اس کا کوئی تعلق اس چیز سے نہیں ہے. دنیا میں جو محنت کرے گا وہ پائے گا, اور جیسی محنت جس راہ پہ کرے گا وہ پائے گا. تو دنیا تو اس لیے ہے کہ اس کے ذریعے آخرت کو حاصل کیا جائے, دنیا کے ذریعے آخرت کے نتائج حاصل کیے جائیں, نیکی حاصل کی جائے, نیک اعمال حاصل کیے جائیں. نیک اعمال کے نتیجے میں دنیا حاصل نہیں ہوتی, دنیا کے نتیجے میں نیک اعمال کو حاصل کیا جانا چاہیے, اس لیے ہے. اور اگر آخرت کا کوئی مقصد نہیں بنا رہا ہے تو وہ بیکار ہے, اور بیکار ہے اس کے سارے اسباب و وسائل, چونکہ وہ فنا ہو جانے والے اور ختم ہو جانے والے ہیں. آخرت میں ان کے لیے آگ کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوتا. اولئک الذین لیس لہم فی الآخرۃ الا النار, آگ کے علاوہ کچھ نہیں. ان کو خدا سے اجر و ثواب کی امید نہیں کرنی چاہیے. جنہوں نے اللہ کے لیے کچھ نہیں کیا اس دنیا میں, اس دنیا کے لیے کیا سب کچھ, وہ اللہ سے کیوں مانگتے ہیں اپنے اعمال کا حساب؟ اور یہ ایک مکمل اصول ہے اسلام کا. اللہ صرف اس عمل کو قبول فرماتا ہے جو اللہ کے لیے ہو, اور جو دنیا کے لیے, دنیا کے اسباب کے لیے, دنیا کی زینتوں کے لیے ہو, اس کے اوپر کسی کو اللہ سے اجر مانگنے کا کوئی حق نہیں ہے. اللہ سے اجر مانگنے کا کوئی حق نہیں ہے. تم نے جس کے لیے کیا اسے مانگو,
اس سے مانگو, اسی سے کہو جس مقصد سے کیا ہے. تو لوگ مقصد تو رکھتے ہیں دوسرے, دنیاوی اسباب, دنیاوی مقاصد, اور ثواب اللہ میں سے مانگنا چاہتے ہیں. اس میں مسلمان اور کافر کی بھی اللہ تعالی نے کوئی توفیق نہیں فرمائی, لفظ من بولا. جو بھی ہے آدمی, جو بھی اللہ کے لیے کرے گا وہ اللہ سے پائے گا, اور جو اللہ کے علاوہ کسی غیر کے لیے کرے گا وہ اس سے جا کے مانگے, اللہ سے نہیں مانگے, اللہ سے نہیں مانگے. عبادت کر رہے ہیں اور مقصد ہے دنیا کے اندر اپنا اسٹیٹس بنانا, بڑی نیکوکاری کی نمائش ہو رہی ہے, اللہ کے لیے تو نہیں ہو رہی, نماز بہت لمبی پڑھ رہے ہیں, میں اس لیے ہے کہ محلے میں ڈنگ کے بیٹھ جائیں تقوی و پرہیزگاری کے, حج تو بہت ہو رہے ہیں لیکن اس لیے ہے کہ مستقل حاجی صاحب کی سند لگ جائے ان کے ساتھ, ایک سماجی اسٹیٹس میں اضافہ ہو جائے ان کے, صرف اس لیے ہے. اور قیامت میں اللہ میں سے کہہ رہے ہیں کہ باری تعالیٰ اس حج کا ثواب مجھے عنایت فرمائیے. کہے کو عنایت فرمائیے, جن کے لیے آپ نے کیا, جس مقصد کے لیے آپ نے کیا, وہاں جا کے لیجیے ثواب, مجھ سے کہے کو لے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ یہی فرمائے گا نا, آپ جس مقصد کے لیے جو کام کرتے ہیں وہ وہی تو دے گا, جس کی آپ ملازمت کر رہے ہیں وہی تنخواہ دے گا آپ کو, دوسرا کیسے دے دے گا. جو مقصد حاصل کرنا چاہتے ہیں, ایک آدمی کنواں بنا رہا ہے تاکہ نام ہو جائے دنیا میں, ہو گیا نام, اب اس کے بعد اللہ میں سے کہہ رہا ہے مجھے ثواب بھی دیجیے, ثواب کہے کے لیے دیجیے, جو آپ چاہتے تھے وہ تو ہو گیا, جو پبلسٹی ایکسپینڈیچر تھا آپ کا اپنے ذات پہ خرچ کرنا چاہتے تھے وہ ہو گیا. اللہ سے مانگنے کا کوئی حق نہیں ہے, کوئی حق نہیں ہے. چنانچہ حدیث سے صحیح ہے, رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت میں اللہ تعالیٰ ایک عالم کو, ایک شہید کو اور ایک مالدار کو اپنے سامنے کھڑا فرمائے گا اور کہے گا عالم دین سے کہ میں نے تجھ کو علم دین عطا کیا, بتا تو نے کیا کیا, اللہ کے دین کا علم میں نے تجھ کو دیا, تو نے کیا کیا. تو کہے گا کہ بھائی تعالیٰ تو نے دین کا علم دیا تھا لیکن میں نے خوب پھیلایا لوگوں میں, لوگوں تک پہنچائی تیری بات. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا ٹھیک ہے, لیکن یہ اس لیے تھا تاکہ لوگ یوں کہیں کہ واہ کیا علم ہے اور کیسا پھیلا رہا ہے, لوگ یہ کہیں. سو دنیا میں لوگوں نے کہہ لیا تجھ کو یہی تیرا مقصد تھا, مجھ سے کیا لے رہا ہے, میرے پاس تجھے دینے کے لیے کچھ نہیں. شہید آئے گا, شہید سے کہے گا اللہ تعالیٰ میں نے تجھے جوانی دی, صحت دی, جسم دیا تو بتا اس کا کیا کیا. تو کہے گا بھائی تعالیٰ تجھے جو جسم دیا تھا, جو جوانی دی تھی وہ میں تیری راہ میں خرچ کی. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا نہیں, بلکہ اس لیے تھا کہ لوگ کہیں کہ واہ کیا دشمن کے مقابلے میں لڑا ہے اور کیا بہادر ہے اور کیسے دشمن کی صفوں میں گھستا ہے, سو لوگوں نے تیری خوب تعریف کی اور ہو چکا جو تو چاہتا تھا, اب میرے پاس تیرے لیے کچھ نہیں. پھر مالدار سے کہے گا کہ میں نے تجھے مال دیا, دولت دی, بتا تو نے کیا کیا. تو کہے گا کہ میں نے خوب تیری راہ میں خرچ کیا, خوب لٹایا, یہ کیا وہ کیا, یتیموں میں, مساجد میں, تیرے دین کی راہ میں خوب خرچ کیا. تو لوگوں نے کہا کہ ہاں, اللہ تعالیٰ فرمائے گا ہاں, لیکن اس لیے کہ لوگ کہیں کیسا سخی ہے اور کیسا مال لٹاتا ہے, لوگوں نے تیری سے خوب تعریف کی اور میرے پاس اب تجھے دینے کے لیے کچھ نہیں. جب میرے لیے تو نے کچھ کیا نہیں تھا تو مجھ سے مانگ کاہے کو رہا ہے, کس لیے مانگ رہا ہے. اللہ کو جو ہے شرک جیسے عقیدے میں پسند نہیں, ویسے شرک عمل میں بھی پسند نہیں. عقیدے میں اللہ کے علاوہ کسی کو خالق مانو, کسی کو رازق مانو, ویسے عمل میں بھی اس کے علاوہ کسی کے لیے جو کام آپ کریں گے اس کو کچھ اللہ میاں نہیں دے گا, وہ صرف اس چھوٹے سے عمل کا دے دے گا جو صرف اللہ کے لیے ہوگا, اس کے لیے دے دے گا, ذرہ برابر بھی ہوگا تو دے دے گا, اور اس کا بہت بڑا بڑا بھاؤ ہوگا اللہ کے یہاں, بڑا وزن ہوگا. اور جو اللہ کے لیے, اس کا سارا وزن ہی نہیں ہوگا. قیامت میں کوئی وزن نہیں رکھے گا, اللہ تعالیٰ شاید فرمایا اس کا. حدیث میں آتا ہے کہ لا الہ الا اللہ رکھا جائے گا ایک مومن کا, اور دنیا جہان کے گناہ رکھے ہوں گے دوسرے پلے میں, اور ایک پلے میں رکھا ہوا لا الہ الا اللہ کلمہ طیبہ محمد رسول اللہ, تو وہ پلہ جھک جائے گا. کیوں جھک جائے گا؟ اس لیے کہ وہ اخلاص کے ساتھ کہا گیا تھا, اس لیے اس میں اتنا وزن ہوگا. اور جو اخلاص کے ساتھ نہیں, تو ساری نمازیں, سارے روزے, ساری زکاتیں بیکار, جن میں وزن ہی نہیں. جس چیز میں روئی, یعنی ایک چیز ہے, ذرا سا لوہا ہے, اتنا سا ہے لیکن اس میں وزن ہے, اس کے مقابلے میں کوئی بے وزن چیز رکھ رہا ہے جس میں وزن ہے ہی نہیں, کتنی بڑی بھی مقدار صحیح اس کی, تو اس کا مقابلہ تو نہیں کر سکتی. اللہ صرف ان اعمال کا بدلہ دے گا جو اللہ کے لیے کیے جائیں گے, جو دنیا کے لیے کیے جائیں گے, چاہے وہ نیک اعمال کی شکل ہی کیوں نہ ہو, کافر ہو یا مومن, کسی کو بھی عطا نہیں کیا جائے گا اس کے بدلے میں کچھ بھی, چاہے کافر ہو یا مومن. کافر کا تو عمل اللہ کے لیے ہوتا ہی نہیں کوئی بھی, اس لیے اس کے کسی عمل کا ثواب ملنے کا سوال ہی نہیں ہے. اس کو کنواں بنوا رہا تو اس لیے کہ لالا جی کا نام ہو جائے کہ صاحب کنواں بنا تھا ان کا, اب پورے خاندان والے تین صدیوں تک فخر کریں اس کے اوپر. سرائے بنی تو اس لیے بنی, ان کا تو اللہ کی رضامندی کا تصور ہی نہیں ہے. اتنا بڑا پتھر لگا دیتے ہیں, کوئی سرائے بھی بناتے ہیں تو اس کے اوپر, دھرمشالہ کے اوپر, وہ پتھر مل گیا, ان کا ہو گیا قیمت ادا. اللہ کے ہاں کوئی سوال نہیں مانگنے کا, جس مقصد سے کیا تھا وہ مقصد حاصل ہوا. اور مسلمان کے لیے بھی
اگر اللہ کے لیے کوئی عمل نہیں کیا گیا تو حضور نے ارشاد فرمایا اللہ اس کو منہ پہ مار دے گا، قبول نہیں فرمائے گا جو اللہ کے لیے نہیں ہے۔ بزرگ کا واقعہ ہے کہ وہ حج کوئی صاحب کر کے آئے، ایک حج، کئی بار حج کر کے آگئے، بے قرار ہیں بتانے کے لیے کہ میں حج کر کے آیا، بہت بے قرار ہے، چمچا لائیے چمچا لائیے، چمچا مانگنے لگے گھر والوں میں، چمچا نہیں مل رہا ہے، چمچا نہیں مل رہا ہے۔ تو کہنے لگے پہلے حج میں گیا تو چمچے لایا، دوسرے حج میں گیا تو چمچے لایا، تیسرے حج میں گیا تو چمچے لایا، یہاں چمچے نہیں ملتا ہے گھر میں۔ تو انہوں نے کہا تو نے ایک جملے میں اپنے تین حج برباد کیے، ایک جملے میں تین حج برباد کر دیے، یہ سب اللہ کے حساب میں نہیں رہے، پھر آپ دنیا کے حساب میں چلے گئے۔ اب قربانی میں ہم دیکھتے ہیں، ہم قربانی کا مسئلہ پوچھنے کے لیے آ رہے ہیں، یہ ایسے ایسے باریک مسئلے پوچھیں گے۔ سینگ جو ہے اس کے آرٹسٹک بیلنس میں نہیں ہے، نظر ترچی ہے، چل جائے گا کہ نہیں چل جائے گا، اسے بہت بڑا اللہ میں کے لیے اخلاص کے ساتھ بھیجنا چاہتے ہیں۔ اور پھر بعد میں تبصرہ کیا کرتے ہیں، 2200 مل رہا تھا ایک، میں لیا نہیں، میں نے کہا جب اللہ میں کے لیے قربانی کرنی تو اچھی ہونی چاہیے، 4500 کا لایا ہوں پورے کا، اور صاحب بالکل بک رہا ہے، گوشت بھی بک رہے کے بھاؤ پڑا ہے بالکل، یہ اللہ میں کے لیے ہے، یہ قربانی ادا ہو جائے گی اللہ میں کے لیے۔ جو چیزیں دنیا میں اپنی پبلسٹی کا سامان بن جائیں، اللہ سے اس کا ثواب مانگنے کا کوئی حق نہیں انسان کو کہ اللہ سے مانگے، وہ تو ایسا ہے جیسے کہ لوگ کرتے ہیں، کتنی کاروباری کمپنیاں کیسا دیتے ہیں، صابن کے اشتہار دے کتنا کتنا پیسہ خرچ کرتے ہیں ٹی وی کے اوپر، 2-2 لاکھ، 2.5 لاکھ، 3-3 لاکھ روپے ایک منٹ کے لیے دے دیتے ہیں صرف شہرت کرنے کے لیے، تو اس کا کوئی کسی سے ملے گا ثواب؟ تو ایسے جو آدمی اپنی شہرت کے لیے خرچ کر رہا ہے اس کا اللہ سے کہے گا ثواب لے رہا ہے؟ وہ نہیں ملے گا، وہ اس سے لے جس کے لیے کیا ہے اور جس مقصد سے کیا، اور جو اللہ کے لیے ہے وہ چھوٹا سا بھی ہے تو مل جائے گا۔ حدیث میں میں نے سنائی ہوگی آپ کو پہلے بھی، حضور اقدس نے ارشاد فرمایا کہ پچھلے زمانوں میں ایک عورت تھی بہت فاحشہ جا رہی تھی، اور جاتے ہوئے اس نے دیکھا کہ صاحب راستے کے اندر کوئی کتا پیاس سے ہانپ رہا ہے، تو اس نے اپنی اوڑھنی اتاری اور اپنا موزہ باندھا اوڑھنی میں اور کنویں میں پانی ڈال کر اور کنویں نکال کر کتے کے منہ میں ڈال دیا، اور اس عمل پہ اللہ نے اس کو بخش دیا، اس عمل پر، کیونکہ اس جنگل میں کوئی دیکھنے والا نہیں تھا اللہ کے علاوہ، اور یہ اللہ کے لیے کام کیا تھا اس نے، چھوٹا سا عمل تھا لیکن اللہ کے ہاتھ کی قیمت پایا۔ اور ہزاروں نمازیں اور لمبے لمبے ہو رہے ہیں کہ صاحب لوگ کہیں کہ کیا نماز ہے، کیا پرہیزگار ہے، لڑکا کتنا دیندار ہے، تو ظاہر ہے کہ اس کی کوئی عمل اللہ کے یہاں نہیں ہونے والا ہے، کیسا مبلغ ہے، کیا دین پھیلا رہا ہے وغیرہ وغیرہ، محلے میں صاحب ایک ہی اٹھا، صحیح اٹھا بالکل، اس لیے اگر ہو رہا ہے تو اللہ کے یہاں کچھ ملنے والا نہیں ہے، کچھ ملنے والا نہیں ہے۔ دوسری حدیث میں حضور نے ارشاد فرمایا کہ ایک آدمی نے ایک بلی کو صرف اس لیے کہ اس نے اپنی بلی کو بھوکا پیاسا مار دیا، اس کو عذاب دیا گیا، تو حالانکہ بہت نیک تھا اور بہت اعمال صالحہ والا تھا، پکڑے تو اللہ ذرا سی چیز پہ پکڑے اس طرح سے، اور نواز لے تو صرف اس عمل پہ جو اس کے لیے ہے ذرا برابر، مطلب یہ ہے کہ یہ نہیں ایک یہ اصول بیان کر رہا ہے اللہ سمجھانے کے لیے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ لوگ نماز روزہ چھوڑ کر جو ہے جنگل میں بلی اور کتے تلاش کرنے لگے کہ یہ تو نجات کا آسان نسخہ مل گیا، بالکل یہ مطلب نہیں ہے اس کا، بلکہ یہ ہے کہ جو عمل اللہ کے لیے ہے چاہے وہ چھوٹا سا ہے لیکن وہ اللہ کے ہاں قیمت پائے گا، اور کمل عمل کی شکل کتنی بھی بڑی ہے لیکن اگر اللہ کے لیے نہیں ہے تو اس کی کوئی قیمت خدا کے ہاں نہیں، کوئی بھی قیمت خدا کے ہاں نہیں ہے۔ شہادت ہے اور علم دین ہے اور اللہ کے راہ میں مال لٹانا ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں حدیث مزدور کیا فرما رہے ہیں، سارے مال اللہ تعالیٰ نے ڈال دیے کہ یہ تو تیرے ذاتی اکاؤنٹ میں ہے، تیرا پرسنل فائل اکاؤنٹ ہے، میرے لیے کچھ نہیں ہے اس میں، اس لیے مجھ سے مانگنے کا تجھے کوئی حق نہیں۔ تو ایسے لوگوں کے لیے آخرت میں کچھ نہیں، اولئک الذین لیس لہم فی الآخرت، کچھ نہیں، کیوں، کیا ہوتا اگر اللہ کے لیے تو ملتا، اور جس کے لیے کیا ہی نہیں، جس اکاؤنٹ میں پیسہ ڈالا ہی نہیں اس میں اکاؤنٹ میں پیسہ آئے کہاں سے، جس میں ڈالا ہی نہیں وہاں کچھ نہیں، الا النار، ہاں مگر دوزخ ہے۔ اب اس پہ سوال کرتے ہیں لوگ دوزخ کیوں ہے، آگ کیوں ہے، بھئی یہ اتنا ہوتا کہ اکاؤنٹ میں کچھ نہ ملے، بس خالی ملے اکاؤنٹ، نل، اگر ہم نے کسی اکاؤنٹ میں پیسے جمع نہیں کیا تو نل ملنا چاہیے ہمیں، اوپر سے پینالٹی ملے، یہ کیوں، آخر دوزخ کیوں ہے، دوزخ نہیں ہونی چاہیے، بس جنت نہ ملے، ٹھیک ہے جنت والے کام نہیں کیے جنت نہ ملے، لیکن اوپر سے دوزخ مل رہی ہے، الا النار، یہ دوزخ کس حساب میں مل رہی ہے؟ تو اس کو بھی آپ سمجھ لیں کہ اللہ کی ہدایت سے بے نیاز ہو کر اور اللہ کی رضا سے بے نیاز ہو کر دنیا میں انسان جو زندگی گزارتا ہے تو معاشرے کو اور ماحول کو شر اور فساد سے بھر دیتا ہے، اور انسانیت نہ جانے کتنے گناہوں کا شکار ہوتی ہے اور کتنی اذیتوں کا۔ اتنا ہی نہیں ہے کہ اگر آپ نیکی نہ کریں تو کچھ نہیں ہوتا، بلکہ پھر بدی ہوتی ہے اور پھر شر و فساد ہوتا ہے، اور یہ دوزخ کا عذاب اس شر و فساد کا نتیجہ، اس کی سزا ہوتی ہے۔
جو اس کے بدلے کرتا ہے. لیس لہم فی الآخرۃ الا النار وحبط ما صنعوا فیہا, اور برباد ہو گیا جو کچھ بھی انہوں نے کیا تھا. وباطل ما کانوا یعملون, اور ملیا میٹ جو کچھ بھی کام دنیا میں کیے تھے, ملیا میٹ ایک دم واش, کوئی حیثیت نہیں اللہ کے ہاں رہی. اب یہ الگ بات ہے کہ مومن کے لیے خداوند قدوس نے فضل مزید کے وعدے کیے ہیں, یعنی نیکی اور دکھاوے کے لیے عمل کیے سب برباد ہو گئے, کچھ نہیں ملا, لیکن اللہ نے محض اپنے فضل سے نواز لیا. یہ تو ہو سکتا ہے, آپ کا بندہ تو نہیں کچھ حساب, لیکن ہم اپنی طرف سے دیے دیتے ہیں. یہ تو ہو سکتا ہے کہ ہم اپنی طرف سے دیے دیتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے عطا فرمائے گا مسلم مومن کو فضل مزید اس کے ایمان کے نتیجے میں عطا فرمائے گا اللہ تعالیٰ. ویسے تو اس کا سارے اعمال باطل, کیونکہ اس نے اگر دوسروں کے لیے کیے تھے تو خدا کی لیجر میں چڑھے ہی نہیں, لیکن اللہ کی طرف سے فضل ہو جائے گا ایمان کے نتیجے میں, اس کی طرف سے عطا ہوگی, نہ کہ جزا اعمال کی, بلکہ عطا ہوگی. اس لیے حدیث قرآن میں حدیث آیت میں کہا کہ عطا من ربی جزا من ربی کے عطا ان حسابا, وہ جزا کیا بلکہ جزا نہیں بلکہ عطا ہے تیرے رب کی طرف سے, جزا نہیں بلکہ عطا ہے, جزا من ربی کے عطا ان حسابا, وہ خدا کی بخشش ہے جو دی جائے گی, ورنہ ہم تو اس قابل نہیں کہ اپنے اعمال کے نتیجے میں خدا تعالیٰ سے کچھ لے سکیں. خواجہ بختیار گاکی رحمۃ اللہ علیہ کا ہے کہ وہ خواب میں سو گئے, خواب دیکھ رہے ہیں کہ صاحب میدان محشر میں ہیں اور حساب کتاب ہو رہا ہے اور اعمال پیش کر رہے ہیں اپنے, اور خدا تعالیٰ فرما رہا ہے نہیں, یہ سارے عمل تو نے اپنی ذات کے لیے کیے تھے, یہ ایک مقصد یہ تھا, اس کا مقصد یہ تھا, اس لیے تھے. سارے عمل بیکار معلوم ہوا, کوئی وزن جو ہے کاؤنٹ ہونے قابل ہی نہیں کوئی عمل. تو پھر دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ جاؤ, تم نے ایک روز تمہارے لحاف میں بلی گھسائی تھی اور تم نے اس کو بھگایا نہیں تھا, اس عمل میں ہم تم کو معاف کی دیتے ہیں, اس عمل کے ذریعے معاف کی دیتے ہیں. یہ ہے اللہ کا فضل, اللہ تعالیٰ کسی ذرا سی چیز کو نواز لے اور بخش دے بندے مومن کو. تو اللہ کی طرف سے فضل ملے گا بابا, اور ورنہ تو وہ اس عمل کے نتیجے میں اس قابل ہی نہ تھے کہ خدا کے ہاں سے کچھ حاصل کر سکتے. افمن کان علی بینۃ من ربہ ویتلوہ شاہد منہ ومن قبلہ کتاب موسیٰ امام و رحمہ, وہ شخص جو اپنے رب کی طرف سے ایک روشن ضمیر پر ہے اور ایک گواہ بھی اس کی گواہی دے رہا ہے, اور اس سے پہلے موسیٰ کی کتاب امام اور رحمت بن کے آ چکی ہے, وہ یقیناً ایمان لائے گا اس قرآن کے کتاب حق ہونے پر. یہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے, تم اگر دنیاوی مال و دولت کے غرور میں ایمان نہیں لا رہے تو وہ شخص, تین چیزیں اللہ تعالیٰ بیان فرما رہا ہے. افمن کان علی بینۃ من ربہ, ایک واضح روشن دلیل جو ہر شخص کے پاس اس کے رب کی طرف سے ہوتی ہے, ویتلوہ شاہد منہ, پھر ایک گواہ بھی آ گیا اللہ کی طرف سے, ومن قبلہ کتاب موسیٰ امام و رحمہ, اور اس سے پہلے موسیٰ کی کتاب ان باتوں کو کہتی ہوئی آئی. یہ تین چیزیں دل میں ہر انسان جب اس کائنات کو دیکھتا ہے تو اسے ایک اللہ کی عظمت کا احساس ہوتا ہے, اور وہ خود جانتا ہے کہ ہاں اللہ ہے اور رحیم و کریم ہے, اور ہر آدمی جانتا ہے کہ سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے, حق کیا ہے اور باطل کیا ہے, نیکی کیا ہے اور برائی کیا ہے, ہر آدمی جانتا ہے. یہ وہ بینہ ہے جو ہر آدمی کے دل میں ہوتی ہے. پھر اللہ نے فرمایا کہ صرف دل کی بات ہوتی تو اتنا بھی کافی تھا, لیکن اس کے ساتھ خدا نے رسول بھی بھیجا, ویتلوہ شاہد منہ, جو تمہارا دل کہہ رہا تھا وہی اس رسول نے بتایا, اور جو تم کائنات میں خدا کی عظمت دیکھ رہے تھے کہ ہاں ہونا چاہیے, جو تمہارا دل مان رہا تھا اسی بات کو اس رسول نے بھی کہا. تو دو چیزوں تصدیق ہوئی, ومن قبلہ کتاب موسیٰ, اور اس سے پہلے یہی پچھلی کتابوں میں بھی اللہ کی بات بیان ہو چکی, تو پہلے سے بھی تصدیق ہوتی ہوئی آئی, وہی بات پچھلی کتابیں کہہ رہی ہیں, وہی بات یہ رسول کہہ رہا ہے, وہی بات میرا دل کہہ رہا ہے, وہی کائنات میں جھلک رہی ہے. تو سچ ہے یقیناً وہ بات, ہر جگہ جب وہی ایک ہی بات ہے, کائنات بھی اللہ کی عظمت کا اعلان کرتی ہے, رسول بھی خدا کی عظمت کا اعلان کرتا ہے, دل بھی اس کی عظمت کو مانتا ہے, پچھلی کتابیں بھی اس کی عظمت کو بیان کرتی ہیں. تو اب اس کی بات کہ قرآن اور یہ رسول کتاب حق ہے, یہ کتاب اور اس کے مضامین خود بول رہے ہیں کہ یہ وہی باتیں ہیں جو ہمارا دل کہتا ہے, یہ وہی باتیں ہیں جس کو رسول نے بتایا, یہ وہی باتیں ہیں جو پہلے تورات میں بیان کی گئیں, یہ وہی باتیں ہیں جو اس کائنات کو دیکھنے سے ہمارے دل میں آتی ہیں. اس کے بعد جو ان ساری چیزوں پہ نظر رکھتے ہیں وہ یقیناً اس قرآن پر ایمان لائیں گے, اولئک انہوں نے بھی ضرور ایمان لائیں گے. وَمَن يَكْفُر بِهِ مِنَ الْأَحْزَابِ, اور جو لشکر اس کا انکار کریں گے, قرآن احزاب کا لفظ بول رہا ہے, ایک لشکر نہیں,
تم اے مشرکین مکہ صرف تم نہیں، ارے نہ جانے کتنے لشکر آئیں گے ابھی تو اس کی مخالفت میں، نہ جانے یہودی آئیں گے، نصارہ آئیں گے، عیسائی آئیں گے، ملی جلی سازشیں کریں گے دنیا بھر میں، مشرکانہ ممالک اس کے خلاف سازشیں کریں گے، سب کا گٹھ جوڑ ہوگا، احزاب گٹھ جوڑ، لشکروں کا گٹھ جوڑ، جتنا بھی گٹھ جوڑ دنیا بھر کا اس کا انکار کرے گا، فالنار موعد، تو آگ موعد ہے ان کا، موعد کہتے ہیں جیسے کوئی ٹائم ہم نے آپ سے طے کر لیا، 4 بجے آپ آئیے، یہ درس قرآن شروع ہوگا 8:15 بجے آپ آئیے، یہ ہے موعد، آپ کو بھی آنا ہے مجھے بھی آنا ہے اس ٹائم پر، موعد ہے یہ، ہماری طرف سے بھی طے شدہ ہے، آپ کی طرف سے بھی طے شدہ ہے، فالنار موعد، اللہ کی طرف سے اپائنمنٹ ہے بالکل، یعنی گارنٹی ہے کہ آپ کو ضرور دوزخ دی جائے گی، گارنٹی ہے، اللہ تعالیٰ طنز فرما رہا ہے، فالنار موعد، مطمئن رہیں خدا کی طرف سے پورا اپائنمنٹ ہے، گارنٹی ہے، موعد، خدا نے وعدہ کر لیا ہے ضرور آپ کو عذاب دیا جائے گا، اور خدا اپنے وعدے کو کبھی جھٹلائے گا نہیں، فالنار موعد، فلا تک فی مریت من، تو تم کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے اس معاملے میں، تم کو کس کو، اے سننے والے تمہیں، یا اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور حضور سے مخاطب ہو رہے ہیں، مراد ہیں کفار و مشرکین جو اس کو انکار کرتے ہیں، لیکن اس اللہ مخاطب رسول اقدس سے ہو رہا ہے کیونکہ ان کی طرف منہ نہیں کرنا چاہتا، ان کی طرف منہ کرنا نہیں چاہتا، کفار و مشرکین کی طرف، تمہیں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے، دنیا شک کرے نہ کرے اس بارے میں کہ یہ حق ہے اور اس بارے میں کہ یہ غالب ہوگی، فی مریت من، سچائی جیت جو ہے وہ سچائی کا مقدر ہے، تمہیں اس بارے میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے، کہتے ہیں کہ یہ قرآن تم بنا لائے ہو، تم بنا لائے ہو، اپنے آپ بنا لیا تم نے، اللہ کا کلام نہیں ہے، انہیں جواب دو، اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ باندھے، خدا جو خالق کائنات ہے اس پر جھوٹ بولنے کی جو ہمت کرے، کیا وہ اللہ کے غضب سے محفوظ رہ پائے گا؟ میں جو زندگی کے معاملات میں جھوٹ نہیں بولتا انسانوں کے معاملات میں، اللہ کے بارے میں اتنا بڑا جھوٹ بول سکتا ہوں؟ یہ خدا کا کلام ہے، اس سے بڑا کون ظالم ہو سکتا ہے بدبخت جو اللہ پر جھوٹ باندھے؟ اولائے کئی اور رسول علی ربہم، یہ سارے لوگ ایک دن اپنے رب کے سامنے پیش کیے جائیں گے، ایسے سارے لوگ جو خدا پر جھوٹ باندھتے ہیں، ویقول الاشہاد، اور ساری دنیا گواہی دے گی کہ ہا اولائے الذین کذبوا علی ربہم، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے رب کے بارے میں جھوٹ بولا، ساری دنیا گواہ ہوگی ان کے خلاف، اللہ لعنت اللہ علی الظالمین، ایسے ظالموں پر خدا کی لعنت، یہ کلام خدا کا اگر نہیں ہے، اگر میں خدا کی طرف منسوب کر رہا ہوں، خدا پر جھوٹ باندھ رہا ہوں، تو اتنا بڑا رسک لے رہا ہوں کہ اس خالق کائنات کی مخالفت کر رہا ہوں جو ایک دن مجھ کو پکڑ کے بلائے گا اور اپنے سامنے حاضر کرے گا، لیکن اگر تم یوں کہہ رہے ہو کہ یہ خدا کا کلام نہیں ہے یقین کے ساتھ، تو تم خدا پر جھوٹ باندھ رہے ہو پھر، اور پھر یہ ساری باتیں تمہارے لیے کہ تم پیش کی جاؤ گے پھر اللہ کے سامنے، اور پھر ساری خلقت تمہیں کہے گی کہ یہ وہ ہیں جنہوں نے خدا کے اوپر جھوٹ باندھا اور خدا کی سچائی کا انکار کیا، اگر یہ سچ ہے اللہ کی طرف سے تو تم پر لعنت، اور اگر یہ سچ نہیں ہے تو پھر مجھ پر لعنت تمام کائنات کی ہو، یہ اتنا بڑا رسک کا معاملہ ہے، یہ ایسا نہیں کہ اس میں آپ نیوٹرل ہو جائیں، اس میں یا تو میں عذاب الہی کا شکار ہوں گا یا پھر تم ہو جاؤ، اگر یہ حق ہے تو تم، اگر حق نہیں ہے تو اس کی ذمہ داری میرے اوپر ہے، اللہ کے رسول بالکل آخری چیلنج اللہ کے رسول سے دلوا دی اللہ تعالیٰ نے، اللہ لعنت اللہ للظالمین، خبردار لعنت ہو ایسے ظالموں پر، الذین یصدون عن سبیل اللہ، جو اللہ کی راستے سے لوگوں کو روکتے ہیں، ویبغونہا عوجا، اور جو خدا کی راہ ٹیڑھی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، انسان جو خدا کی راہ پر جانا چاہتے ہیں ان کا راستہ موڑنے کی کوشش کرتے ہیں، ادھر کو مڑ جائیے، ادھر کو مڑ جائیے، اور اس صراط مستقیم پر خدا تک نہ جائیے، جو خدا تک پہنچتی ہے اس تک نہ جائیے، جو ٹیڑھ موڑ دینا چاہتے ہیں لوگوں کو، یہ لوگ وہ ہیں حقیقت میں جو آخرت کے انکار کرنے والے، حقیقی انکار کرنے والے، وہم بالآخرت ہم کافرون، مبتدا کو اللہ تعالیٰ نے ریپیٹ کیا ہے اس میں زور دینے کے لیے، حقیقی معنی میں چونکہ آخرت کے منکر ہیں اس لیے اتنی بڑی جرت ہوتی ہے کہ یہ اللہ کے مقابلے میں کھڑے ہو جاتے ہیں، اولئک لم یکونوا معجزین فی الارض، تو کیا یہ خدا کو ہرا پا رہے ہیں؟ اگر اتنی بڑی جرت ان کو ہوئی ہے کہ یہ اللہ کے مقابلے میں کھڑے ہو گئے، تو کیا اللہ کو ہرا دیا؟ اللہ کی طاقتیں ختم ہو گئی، اللہ کچھ نہ کر سکا، سارے اسباب ان کے ساتھ ہو گئے، وسائل ان کے ساتھ ہو گئے، اور انہیں اتنی جرت ہوئی کہ اللہ کی راہ سے لوگوں کو روک بھی لیا، اور خدا کے مقابلے میں مورچہ جمع لیا، اور خدا کو شکست بھی دے دی، دنیا میں شیطان کا سکہ رواں ہے، شیطان کی چلتی ہے، کہاں پیغمبروں کی چلتی ہے؟ اقبال نے کہا نہیں وہ مکالمہ جبریل ابلیس، اقبال نے بانگ درا میں کہا،
کہ خضر سے بات کر رہا ہے شیطان، یعنی ان سے بات کر رہا ہے جبریل و ابلیس، جبریل سے بات کر رہا ہے شیطان جو ہے جبریل سے بات کر رہا ہے، اور کہہ رہا ہے کہ خضر بھی بے دست و پا، الیاس بھی بے دست و پا، شیطان بڑے دعوے سے کہہ رہا ہے خضر بھی بے دست و پا، الیاس بھی بے دست و پا، میرے طوفان یم بیم دریا بدریا جو بجو، میری چل رہی ہے دنیا میں ان کی چل کہاں رہی ہے، ان کو پوچھتا کون ہے پیغمبروں کو خدا، دنیا میں میری چل رہی ہے، تو کیا اللہ کو ہرا دیا اس مقابلے میں؟ شیطان نے جیت لیا راؤنڈ جو ہے، سارے راؤنڈ شیطان نے جیت لیے، اللہ کو ہرا دیا؟ ایسا نہیں، اولئک لم یکونوا معجزین فی الارض، یقیناً یہ لوگ خدا کو ہرا نہیں سکتے، یہ تو ایک مہلت عمل ہے، مہلت امتحان جو خدا خود دے رہا ہے، خدا خود دے رہا ہے، یہ مہلت عمل ہے، اولئک لم یکونوا معجزین فی الارض وما کان لہم من دون اللہ من اولیاء، اللہ کے مقابلے میں ایسے لوگوں کا کوئی مددگار نہیں ہو سکتا اگر خدا پکڑنے پہ آ جائے، یضاعف لہم العذاب، البتہ ایسا ہے کہ یہ اپنے عذاب کو خود ہی ڈبل کر رہے ہیں، خود ملٹی پلائی کر رہے ہیں اپنے عذاب کو، خود حق سے رکنے کا عذاب، دوسروں کو حق سے روکنے کا، اپنے آپ دوہرا کر رہے ہیں اس کو، خود رک جاتے تو ٹھیک تھا کہ اللہ سے معافی تلافی کر لیتے، اور یہ تو مورچہ جما رہے ہیں حق کے خلاف، جو لوگ ان پر خدا دوہرا عذاب دیتا ہے، خود بھی رکتے ہیں اور کو بھی رکتے ہیں، یضاعف لہم العذاب، ما کانوا یستطیعون السمع وما کانوا یبصرون، کیا یہ لوگ دیکھ نہیں سکتے تھے؟ کیا یہ لوگ سن نہیں سکتے تھے؟ خدا کی کوئی پیغام سن نہیں سکتے تھے؟ خدا کی کوئی نشانی دیکھ نہیں سکتے تھے اس کائنات میں جو خدا کے مقابلے میں آ گئے، اور خدا پر جو جھوٹ باندھ رہے ہیں تو کیوں باندھ رہے ہیں؟ کیا یہ خدا کے غیب کو دیکھ رہے ہیں کہ یہ خدا کے غیب کو سن رہے ہیں؟ جب دیکھ نہیں رہے، سن نہیں رہے، تو کاہے کو مقابلے میں آ رہے ہیں؟ ماں کانو استطیعون السمع وما کانو یبصرون، نہ انہوں نے اپنے کان سے کام لیا، نہ انہوں نے اپنی آنکھ سے کام لیا، نہ اللہ کے پیغام کو سن سکے، نہ اللہ کی روشن نشانات کو دیکھ سکے دنیا کے اندر، ماں کانو استطیعون السمع وما کانو یبصرون، اولئک الذین خسروا انفسہم، خود اپنے آپ کو گھاٹے میں ڈالا، خود اپنے آپ کو برباد کیا، وضل عنہم ما کانوا یفترون، اور جو کتنا بھی غلط نظریات اور غلط عقائد اور سوچ کا غلط انداز تھا، سارا کا سارا کھویا گیا ان سے، جب قیامت میں دیکھیں گے ارے کچھ نہیں، کدھر گئے وہ صاحب جن کی پوجا پرستش میں اس مقام کو پہنچے، وہ ہمارے معبودان باطل، وہ ہمارے زعماء کرام، وہ جن کے پیچھے ہمیں پکارتے تھے، کوئی پوچھنے والا نہیں، کوئی ہاتھ پکڑنے والا نہیں، اکیلا چھوڑ کے بھاگ گئے، کوئی ذل الہی نہیں، کوئی جہاں پر آ نہیں، یہاں پر آج بچانے کے لیے، عجیب مسئلہ ہے، وضل عنہم ما کانوا یفترون، سارے چھوڑ کے بھاگ گئے آڑے وقت میں، جتنا کچھ گھڑ رکھا تھا دنیا میں سارا تلسم ہی ختم ہو گیا، لا جرم انہم فی الاخرت ہم الاخسرون، یقیناً آخرت کا راؤنڈ انہوں نے ہار دیا، سب سے بڑے نقصان میں رہے یہ لوگ، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات واخبتوا الی ربہم، مگر وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں، اعمال صالح کرتے ہیں، اور اپنے سب چیز خدا کے آگے ڈال دیتے ہیں، وہ لوگ تو وہ تھے جنہوں نے اپنی آنکھ سے دیکھا نہ اپنے کان سے سنا، لیکن ایمان والے وہ ہوتے ہیں جو اپنی آنکھ اور اپنے کان سب کچھ خدا کے آگے ڈال دیتے ہیں، اخبتو چھکا دیتے ہیں، ایمان، عمل صالح اور اخبات، اللہ کے اوپر یقین اور نیک عمل اور اللہ کے آگے جھک جانا، یہ سب تین چیزیں جب مل جاتی ہیں تو اس کو کہتے ہیں عبادت، اس کا نام ہے عبادت، اطاعت خالی نہیں ہے عبادت، بلکہ ایمان اللہ پر اور ایمان کے ساتھ اطاعت، اور اطاعت اخبات یعنی جھکنے کے ساتھ، خشوع کے ساتھ، اطاعت مع الخضوع، یعنی کہ ڈنڈے کے زور سے، ڈنڈے کے زور سے، جیسے سعودی عرب میں مطابق ڈنڈا گھماتا ہوا آتا ہے تو لوگ جلدی نماز میں گھس جاتے ہیں، گھبراہٹ میں سردار جی بھی گھس جاتے ہیں کئی بار، سمجھا، ایسا بارہ دیکھا ہے کہ ڈنڈا رہا، ڈنڈا پڑے گا تو مسجد نماز، میرے ساتھ خود میں نے پیپسی مسجد میں میرے ساتھ برابر میں سردار جی نماز پڑھ رہے جمعے کی نماز، کہ باہر مطابق مارے گا ڈنڈا پیٹے گا اس لیے پڑھ رہے ہیں، کہنے لگا کہہ رہا بھی میں غیر مسلم ہوں، میں غیر مسلم ہوں، معافی مسلم، انا معافی مسلم، کذاب، انت شیخ کبیر، انت شیخ کبیر، زبردست اس کو پسی بلے جا رہا ہے، یہ اطاعت نہیں ہے، اس کو عبادت نہیں کہتے، عبادت کے لیے اخبات شرط ہے، دل سے دل کے جھکاؤ کے ساتھ، دل کے جھکاؤ کے ساتھ، یہ ہے عبادت، تو مومن تو وہ ہوتے ہیں، وہ لوگ اپنے آنکھ اور کان سے کان نہیں لیتے، اور مومن وہ ہیں جو اپنے آنکھ اور کان اللہ کے حضور میں ڈال دیتے ہیں، یہ جنت والے ہیں، اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہ دونوں فریق ایسے ہیں جیسے ایک اندھا اور بہرا اور ایک سننے والا اور دیکھنے والا، انہوں نے اپنی آنکھ سے اپنے کان سے کام نہیں لیا، اور مومن نے اپنی آنکھ سے اپنے کان سے کام لیا، اللہ کے پیغام کو سنا کان سے کام لیا، اللہ کی آیات کو دیکھا آنکھ سے کام لیا، تو جو اندھا ہے اور جو آنکھ والا ہے وہ برابر ہو کہاں سکتے ہیں؟ وہ برابر کہاں، ان کا انجام یکساں نہیں ہو سکتا،
اندھا ٹھوکرے کھائے گا آنکھ والا منزل پہ پہنچ جائے گا. اندھا اور بہرا جو ہے سن نہیں پائے گا کسی وارننگ کو, بہرا نہیں سن پائے گا اور جو کان والا ہے وہ سن لے گا, جو کان والا ہے وہ سن لے گا, آنکھ والا دیکھ لے گا خطرے کو. آنکھ اور کان نہیں تو آدمی خود ہی خسارہ اٹھائے گا. حافظ صاحب جا رہے, آنکھ سے اندھے حافظ صاحب, کان سے بہرے, اب جا رہے آدمی چیخ رہا ہے, آگے گڑا ہے, حافظ صاحب گڑا, حافظ صاحب گڑا, حافظ صاحب گڑا, سنی نہ گڑا ہے, گڑا ہے, گڑا جا گڑے میں گر گئے, نیچے جا کے دھاڑ سے گرے تو کہہ رہے ہیں کمبخت گڑا گڑا کہہ جا رہا ہے, خندق نہیں کہہ رہا ہے, خندق نہیں کہہ رہا ہے. اپنی آنکھیں ہوتی تو خندق کو دیکھ لیتے, لیکن اپنی آنکھ ہے تو خندق کو دیکھ نہیں پا رہے ہیں. تو دونوں برابر کیسے ہو سکتے ہیں؟ وہ جس کو خدا نے آنکھ اور کان دی اور جس کو خدا نے اور جس نے اپنی آنکھ اور کان کو خدا کے لیے استعمال کیا, اور ایک وہ جس نے آنکھ اور کان کو استعمال نہیں کیا, ان کا انجام یکساں کیسے ہو سکتا ہے؟ حل یستویان مسئلہ, کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ اے لوگو, مومن وہ ہے جو اس کائنات پر نظر غائر ڈالتا ہے اور دیکھتا ہے کہ اس میں وحدت ہے نظام میں, ستارے اور سیارے اور سورج چاند سب کا ایک ہی کنٹرول ہے, لہٰذا اس کا کنٹرولر اور کنٹرول کرنے والا ایک ہی ہے. مومن اپنی آنکھ سے دیکھ رہا ہے اور آیات الہی کی اندر اللہ کو پہچان رہا ہے, اور ایک وہ کافر ہے جو کچھ بھی نہیں دیکھ رہا, اس کو سوائے اس کا کچھ پتہ ہی نہیں ہے کہ کتنا پیسہ کمانا ہے اور پیسہ کماتے کماتے مر جانا ہے, آج کتنا ہے کل کتنا ہونا ہے, بس اسی فکر میں مر جاتا ہے. دنیا میں چاروں طرف اس کے روز سورج نکل کے اس کو بتاتا ہے کہ میں ایک حقیقت ہوں, مجھے کسی نے بنایا. روزانہ صبح کو, روزانہ رات کو ستارے نکل کے چاند نکل کے بتاتے ہیں مجھے کوئی بنانے والا, روشنی دینے والا ہے, لیکن یہ چاند ستارے اس کو اس کے خالق تک نہیں پہنچاتے, نہیں پہنچاتے. اندھا ہے, بہرا ہے, صرف دنیا ہی سمیٹنے میں جڑا ہوا ہے, پتہ نہیں یہ تو ختم ہو رہی, کتنے اس کے سامنے مر رہے ہیں اور مرنے والے نظر نہیں آ رہے اس کو, تو اندھا ہے بہرا ہے, سمجھ رہا بس ایک میں ہی دنیا میں بچ رہا ہوں, بچنے والا ہوں, باقی سب کا انتقال پر ملال ہونے والا ہے, وہی سمجھ رہا ہے. یہ برابر نہیں ہو سکتے. اے لوگوں, کیا تمہیں یہ بات سمجھ نہیں آتی؟ افلا تذکرون, یہ بات تمہیں سمجھ نہیں آتی؟ تم اس سے کوئی نصیحت نہیں پکڑ سکتے کہ ان دونوں کا انجام ایمان والے کا کفر والے کا برابر نہیں ہو سکتا؟ تو تمہیں اس قرآن کی صداقت اور اس قرآن میں بیان کیے گئے حقائق کو آنکھ کھول کر اور دل کی کان کھول کر سننا چاہیے اور دیکھنا چاہیے. اس سے آنکھیں اگر بند کر لوگے, میش لوگے, تو یہ نہیں ہے کہ تم اس عذاب سے اور اس نقصان سے بچ جاؤ گے جو اس کے نتیجے تم کو ملے گا. اندھا آدمی صرف اس دلیل سے گڈھے میں کہ میں کیوں گر گیا, کیونکہ میری تو آنکھ نہیں تھی, اے اللہ تو نے مجھے کیوں گرا دیا, یہ تیرا فرض تھا. اندھا آدمی گر رہا ہے تو اس کی ذمہ داری اس کے اوپر ہے, یا جو آدمی دیکھ نہیں رہا اس کی ذمہ داری اس کے اوپر ہے. وہ یہ کہہ کے نہیں چھوڑ سکتا میں نے دیکھا نہیں تھا, میں نے دیکھا نہیں تھا. خدا نے اگر آنکھ دی ہے, کان دیا ہے, تو اس کو استعمال کرو. کیا یہ بات تمہاری سمجھ میں نہیں آتی؟ افلا تذکرون, اے لوگوں, ترجمہ کرنے میں دیر ہو جائے گی, آپ کو سوال کر لیں. جو آدمی اس دنیا میں, شیطان کی دنیا میں, جہاں بہکانے کے لیے نفس بھی ہے, نفس کے مطالبات بھی ہیں, اور یہ پرکشش دنیا ہے, یہ پرکشش دنیا ہے, اس میں آدمی اللہ پر ایمان رکھتا ہے, یقین رکھتا ہے, ایک اللہ اس کائنات کا بنانے والا ہے, یقین رکھتا ہے, اس کے بعد اس کے پیر لغزش کھا جاتے ہیں اور لڑکھڑا جاتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں اس کے ساتھ رحم کا معاملہ فرماتا ہے, تو حقیقت میں یہ انصافی ہے انسان کے ساتھ, یہ انسان بڑا کمزور ہے, اور یہ انسان دیکھی ہوئی حقیقتوں کو چھوڑ کر اندھی حقیقت پر ایمان لایا ہے, یعنی نو نقد کو چھوڑ کر تیرا بھی ایمان لا رہا ہے یہ آدمی, تو اس کا اس کو ملنا چاہیے ایڈوانٹیج, ملنا چاہیے. لہذا اللہ کا وہ رحم حقیقت میں عدل ہی ہے اس آدمی کے ساتھ, انصافی ہے اس نے. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال محمد, اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال محمد, ربنا انا ظلمنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.